أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. میرے پیارے بھائیوں اور پردے میں رہ کر سننے والی میری بہنوں, سب کو ہمارے چینل پر نور میں خوش آمدید. امید ہے کہ ہماری ویڈیو آپ کو پسند آ رہی ہوں گی. ناظرین, آج ہم آپ کو ایک عرض کر رہے ہیں, تو ہماری یہ جو چھوٹی سی کاوش ہے لازمی قبول کریں, اس کو اپنے دوستوں میں بھی لازمی شیئر کریں. دوستو, آپ کے شیئر کرنے سے ہو سکتا ہے کسی بھی غریب کا بھلا ہو جائے. تو دوستو, اس ویڈیو کو لائک بھی کریں اور اس کو لازمی ایک یا دو دوستوں میں لازمی شیئر کریں.